वेलकम बैक। अहम खबर से आपको आगाह करें, स्पीकर कौमी असम्बली को आदिल बाज़ाई और इलियास मोहम्मद चौधरी के खिलाफ रेफरेंसेज मौसूल। आदिल खान बाज़ाई के खिलाफ रेफरेंस नून लीग की जानिब से दायर किया गया। इलियास मोहम्मद चौधरी के खिलाफ रेफरेंस पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की तरफ से दायर किया गया। रेफरेंस में कहा गया मेंबरान ने बजट सेशन के दौरान पार्टी अहकामात की खिलाफ वर्जी की, मेंबरान के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए। आदिल खान बाज़ाई कौमी असम्बली के हल्का 262 क्वेटा 1 से रुकन मुंतखब हुए। इलियास मोहम्मद चौधरी हल्का 62 गुजरात से कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए हैं। अहम खबर है, इस मुतालिक आपको आगाह कर रहे हैं। रेफरेंसेस मौसूल हुए हैं। रेफरेंसेस नून लीग और काफ लीग की जानिब से दायर किए गए हैं। मेंबरान ने बजट सेशन के दौरान पार्टी हकामात की खिलाफ वर्जी की है। रेफरेंसेस में मेंबरान के खिलाफ फौरी कार्रवाई की इस्तदा की गई है। आपको बताएं, स्पीकर कौमी असम्बली को आदिल बाज़ाई और इलियास मोहम्मद चौधरी के खिलाफ रेफरेंसेस मौसूल हुए हैं। इस हवाले से मजीद जानेंगे अमाद अहमद से। जी अमाद, मजीद क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, स्पीकर कौमी असम्बली को मेंबरान कौमी असम्बली आदिल बाज़ाई और इलियास मोहम्मद चौधरी के खिलाफ रेफरेंसेस जो है वो मौसूल हो गए हैं। आदिल खान बाज़ाई के खिलाफ रेफरेंस जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से दायर किया गया है, जबकि इलियास मोहम्मद चौधरी के खिलाफ रेफरेंस जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की तरफ दायर किया गया है। रेफरेंसेस में कहा गया है कि मेंबरान ने बजट सेशन के दौरान जो है पार्टी डायरेक्शन की खिलाफ वर्जी की है। आदिल खान बाज़ाई जो है वो कौमी असम्बली के हल्का 262 कोयटा 1 से, जबकि इलियास मोहम्मद चौधरी जो है वो हल्का 62 गुजरात से कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुआ है। इसके अलावा रेफरेंसेस के जो मतन है उसमें कहा गया है कि मुरवजा कवानीन के मुताबिक तमाम मेंबरान पार्टी गाइडलाइन को जो है फॉलो करने के पाबंद है। रेफरेंस में जो है मेंबरान के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जो है इस्तदा की गई है। जी बहुत शुक्रिया अमान। कोयटा में बरवरी बाईपास पर बारातियों की बस को हादसे में 7 अफराद जाँ भाग हो गए, जबकि 30 के जख्मी होने की इत्तलात हैं, जिनमें खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। तमाम जख्मियों को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, हादसे में 3 अफराद जख्मी हुए, 30 अफराद और जिसमें खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। कोयटा से आपको बता रहे हैं, बारातियों की बस हादसे का शिकार हो गई। अब तक की इत्तलात के मुताबिक 7 अफराद जाँ भाग हुए, 30 अफराद जख्मी हुए, जिनमें खवातीन और बच्चे शामिल हैं। पीटीआई के कल होने वाले एहतजाज की कॉल पर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि पीटीआई ने कल कुछ किया तो नरमी की तवक्को न रखे। इस्लामाबाद में अहम नौयत की आलमी तकारीब जारी है। इस्लामाबाद इंतजामिया ने जलसे की जगह मख्तस करती है, लेकिन तहरीक इंसाफ ने कल एहतजाज की कॉल दी हुई है। कल किसी ने धावा बोला तो कोई शिकवा न करे, क्योंकि सिक्योरिटी इंतजाम में कोई कोताही नहीं बरती जाएगी, क्योंकि इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज है। तौर पे ये बड़ा सेंसिटिव टाइम है, बिकॉज मलेशियन प्राइम मिनिस्टर कल के आगे में और वो कल तक यहाँ पे हैं। उसके बाद हमारा सऊदी डेलीगेशन एक हाई लेवल आ रहा है जिसमें उनके मिनिस्टर्स वगैरह आ रहे हैं, और उसके बाद चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं, और उसके बाद SCO कॉन्फ्रेंस होनी है। ख़ास तौर पे उनके हर तरह के इंतजाम करने ज़रूरी हैं, सिक्योरिटी के इंतजाम करने ज़रूरी हैं। एहतजाज की कॉल कल की दे दी गई है। पीटीआई पाकिस्तान की जमात है, कोई बाहर की जमात नहीं है। उनको मैं कहूँगा कि जब कोई हेड ऑफ स्टेट यहाँ पे मौजूद हो और आप उस टाइम प्लान कर रहे हो कि हमने इस्लामाबाद के ऊपर धावा बोलना है, ये किसी भी तरीके से मुनासिब नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने आइन के आर्टिकल 63 नजरसानी केस का फैसला कलअदम करार दे दिया। तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने 63 आइन की तशरीह के मामले में नजरसानी अपीलें मंजूर कर ली। अदालत ने 5 रुकनी बेंच का गुज़श्ता फैसला मुअत्तल कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फैसला सुनाते हुए बताया कि अपील मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर की जाती है। फैसले के मुताबिक मुनहरिफ अराकीन के वोट शुमार होंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि आर्टिकल 63 की तशरीह के केस पर जस्टिस मजहर आलम का इख्तिलाफी नोट 30 जुलाई को आया, जबकि बेंच की अक्सरियत ने तफसीली फैसला 14 अक्टूबर को जारी किया। जस्टिस मजहर आलम को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास था। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि सियासी जमातें जज या चीफ जस्टिस के मातहत नहीं होती। जज कौन होता है कहने वाला कि कोई रुकन मुनहरिफ हुआ, यह जमात के सरबराह का इख्तियार है। कोई आइन या सजाए मौत से नाखुश हो सकता है, लेकिन अमल दरामद करने के सब पाबंद होते हैं। क्या कोई जज हल्फ उठाकर कह सकता है आइन की इस शख्स से खुश नहीं हूं? हर डिक्टेटर कहता है कि तमाम करप्ट अरकान असेंबली और ऐवान को खत्म कर दूंगा। सब लोग मिलिट्री रिजीम ज्वाइन कर लेते हैं, फिर जमहूरियत का राग शुरू हो जाता है। इससे पहले फारूक एच नाइक ने अपने दलाइल में कहा बरतानिया में फ्लोर क्रॉसिंग की इजाजत मौजूद है। बरतानिया में इसे जाती आजादी करार दिया गया। अमेरिका और कनाडा में भी यही प्रैक्टिस है। भारत में फ्लोर क्रॉसिंग पर नाअहली है, वोट न गिने जाने का कानून या उसूल दुनिया में कहीं नहीं। एडिशनल अटॉर्नी
اٹارنی جنرل نے کہا کہ نیو گنی میں منحرف رکن کا ووٹ نہ گنے جانے کا قانون بنایا گیا تھا، تاہم نیو گنی کی عدالت نے اس قانون کو کالعدم قرار دیا تھا۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیے کہ دنیا میں کسی جمہوری ملک میں ووٹ نہ گننے کا قانون نہیں، امید ہے ایک دن ہم بھی میچور جمہوریت بن جائیں گے۔ جسٹس جمال بندوخیل نے استفسار کیا کہ کیا صدر مملکت نے بتایا کہ سپریم کورٹ کی اکثریتی رائے سے متفق ہیں یا اقلیتی سے؟ فاروق ایچ نائک نے جواب دیا کہ صدر مملکت کی جانب سے ریکارڈ پر کچھ نہیں آیا کہ کس سے متفق ہیں کس سے نہیں۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا عدالت معاملہ صدر مملکت کو بھیج دیں کہ وہ فیصلہ کریں کس رائے سے متفق ہیں؟ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے معاملہ صدر مملکت کو بھجوانے کی مخالفت کر دی۔ ویلکم بیک، آگے بڑھیں۔ آپ کو بتائیں مولانا فضل الرحمان نے حکومت سے 26ویں مجوزہ آئینی ترمیم کا بل مؤخر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کہا حکومت آئینی ترمیم ایس سی او کانفرنس کے اختتام تک مؤخر کرے، اپوزیشن بھی ایس سی او اجلاس تک احتجاج کے کال واپس لے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ موجودہ حکومت عوام کی نمائندہ حکومت نہیں ہے۔ حکومت اس قابل نہیں کہ آئینی ترمیم لائے۔ آئینی ترمیم پر حکومت کی عجلت پر حیرت ہے۔ نئی ترمیم کی منظوری کی اتنی جلدی کیا ہے؟ 18ویں ترمیم کے لیے ہم نے 9 ماہ سوچ بچار کی تھی۔ حکومت سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آئینی ترمیم کی بل ہے اس کو مؤخر کر دیا جائے تاوقت کہ یہ کانفرنس اپنے انجام کو پہنچے۔ اس دوران میں داخلی جو تنازعات ہیں اور سیاسی اختلافات ہیں اس کو ہمیں یکجہتی میں تبدیل کر دینا چاہیے اور کسی قسم کے تنازع سے ہمیں بالاتر ہو جانا چاہیے۔ میں اپوزیشن سے بھی یہی اپیل کروں گا کہ وہ اپنے احتجاجات اس دوران نہ کریں، اس کو مؤخر کر دیں تاکہ اس دوران میں کوئی منفی پیغام ہمارے عوام کے صفوں سے نہ جائے اور مہمانوں کا یہاں پر جو موجودگی ہے اس میں قوم ایک صف پر نظر آئے۔ اسرائیل فلسطین کے نہتے شہریوں کو شہید کر رہا ہے۔ اندرونی مسئلے اپنی جگہ، فلسطین ایشو پر ایک ہونا پڑے گا۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں، ہمیں آپس کے اختلافات بھلا کر ملک کی بہتری کے لیے ایک پیش پر آنا چاہیے۔ تمام جماعتوں کو فلسطین ایشو پر ایک ہونا چاہیے۔ فلسطین ایشو پر وزیر اعظم سے بات کروں گا، ہم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تنہا نہیں چھوڑیں گے، سیاست کو نفرت پہ تبدیل کیا جا رہا ہے، اس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے۔ مسلمانوں کو اور خاص طور غزہ کے مسلمانوں کو ڈی ہیومنائز کیا گیا، ان کا قتل عام کو جسٹیفائی کیا گیا۔ انٹرنیشنل لاز، یونائٹڈ نیشنز کنونشنز، انسانی حقوق کا کوئی پرواہ نہیں۔ جتنے بچے کو شہید کیے گئے ہیں، جتنے خواتین کو شہید کیے گئے ہیں، اس سے پوری دنیا پہ کوئی اثر نہیں۔ جہاں تک فلسطین کا ایشو ہے، جہاں تک مسلم امہ کا ایشو ہے، جہاں تک انسانیت کا ایشو ہے، نہ صرف ہم دونوں ایک پیج پہ ہیں مگر پورا پاکستان کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پر تنقید۔ کہا جن لوگوں سے کام نہیں ہوتا اور کرنے نہیں دیتے وہ ذہنی مفلوج ہیں۔ آپ ایک صوبے کو دوسرے صوبے سے لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، کسی بھول میں نہیں رہنا۔ مریم نواز کو دہشت گردی سے نمٹنا آتا ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے بھی میرا دل درد محسوس کرتا ہے۔ مجھے خیبر پختونخوا سے لوگ خط لکھتے ہیں کہ ہمارے پاس سہولیات نہیں ہیں۔ خیبر پختونخوا میں جو وسائل آپ کے پاس ہیں عوام پر خرچ کرنے چاہیے۔ کیا وجہ ہے کہ جب روپیہ مستحکم ہوتا ہے تو نون لیگ کا دور ہوتا ہے؟ آج مہنگائی 38% سے کم ہو کر 6% پر آ گئی ہے۔ وجہ ہے کہ جب روپیہ مستحکم ہوتا ہے تو مسلم لیگ نون کا دور ہوتا ہے۔ مسلم لیگ نون جب بھی حکومت میں آتی ہے اس ملک کے بارے میں سوچتی ہے۔ 38% جو ہے مہنگائی تھی پچھلے 4-5 سال نااہلی نالائکی کی وجہ سے اور کرمنل نیگلیجنس کی وجہ سے مہنگائی 38% پہ تھی۔ روٹی 25 روپے کی ملتی تھی۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ کوئی معجزہ ہے کہ آج مہنگائی 38% سے 6.9 پہ آ گئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے بھی میرا دل دھڑکتا ہے، باقی صوبوں کے عوام کے لیے بھی میرا دل دھڑکتا ہے۔ میں پاکستانی پہلے ہوں، پنجابی بعد میں ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں وعدہ خلافی کے بعد بیک ڈور رابطے مکمل طور پر بند کر دیے۔ نواز شریف مجھے کیوں نکالا کا جواب اپنی بیٹی اور بھائی سے مانگے۔ بلاول بھٹو کو پتہ نہیں کس نے وزیر اعظم بننے کی امید دلا دی۔ اے بی این نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا فواد چودھری کی قدر کرتا ہوں لیکن ان کی رائے سے اختلاف ہے۔
گردی کی اجازت، بدماشی کی اجازت، عورتوں سے بدتمیزی کی اجازت، بزرگوں پہ لاٹھی چارج کی اجازت، معصوم پختون پنجابی بچوں کے اوپر شیلنگ کی اجازت، ربر بلٹس کی اجازت یہ حکومت کو بھی نہیں دی جا سکتی۔ بلاول بھٹو کو پتہ نہیں کس نے ایک نئی لائن پہ لگایا ہے آج کل، اتنی جلدی میاں شہباز شریف کو اگر وہ فارغ کر کے انہیں وزیر اعظم بنانے کا کوئی لارا دے چکے ہیں تو پھر میں تو اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس بات کا جواب تو دو بندے دے سکتے ہیں، ہم تو اب دینا ہی نہیں چاہتے۔ وہ ایک میاں شہباز شریف صاحب ہیں اور دوسری پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں۔ خان صاحب کی واضح انسٹرکشنز آ گئی ہیں کہ نو انگیجمنٹ ود پیپل ہو کین ناٹ کیپ دیئر پرومسز۔ ویلکم بیک، آگے بڑھیں۔ آپ کو بتائیں تحریک انصاف نے جسٹس منصور علی شاہ کی عدم موجودگی میں پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اقدامات کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ پی ٹی آئی ایڈیشنل سیکرٹری فردوس شمیم نقوی نے وکیل علی ظفر کے ذریعے درخواست دائر کر دی۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین پر مشتمل کمیٹی کے 23 ستمبر اور 1 اکتوبر کے فیصلوں کو غیر قانونی قرار دیا جائے۔ 23 ستمبر اور 1 اکتوبر کے فیصلوں کے تناظر میں عدالتی کارروائی، حکم نامے اور اقدامات کو غیر قانونی قرار دیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی تعیناتی کے خلاف دائر درخواست خارج کر دی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے درخواست ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے خارج کر دی۔ عدالت نے آج صبح دلائل سننے کے بعد درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا تھا۔ درخواست گزار اکمل خان باری نے سردار لطیف کھوسہ کے ذریعے درخواست دائر کی تھی۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی تعیناتی کا معاملہ۔ سکندر سلطان راجہ کی ریٹائرمنٹ اور چیف الیکشن کمشنر تعیناتی کے نوٹیفیکیشن سامنے آ گئے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سکندر سلطان راجہ 30 نومبر 2019 کو بطور سیکرٹری ریلویز ٹربیونل ریٹائرڈ ہوئے تھے۔ سکندر سلطان راجہ کو 24 جنوری 2020 کو چیف الیکشن کمشنر تعینات کیا گیا۔ ویلکم بیک، عام خبر سے آپ کو آگاہ کریں۔ مصطفین کاظمی کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مصطفین کاظمی کو F74 سے گرفتار کیا گیا۔ گرفتار کے بعد تھانہ سیکریٹریٹ منتقل کیا گیا ہے۔ مصطفین کاظمی نے گزشتہ روز چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کے خلاف بیانات دیے تھے۔ مصطفین کاظمی کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ مصطفین کاظمی نے گزشتہ روز چیف جسٹس سے تلخ کلامی کی تھی اور مصطفین کاظمی کو آج حراست میں لے لیا گیا ہے۔ F74 اسلام آباد سے مصطفین کاظمی کو حراست میں لیا گیا ہے اور انہیں تھانہ سیکریٹریٹ منتقل کر دیا گیا ہے۔